بسم اللہ الرحمن الرحیم صحمد محمد موجود ہیں اس وقت حرم ملکوۃ بارگاہ ملکوۃ حضرت امام علی بن اللہ علیہ السلام میں تمام صاحبان جنہوں نے زیارت کے لیے السلام عرض کرنے کا کہا ہے ان کی نیابت میں سلام عرض کرتے ہیں مولا کی بارگاہ میں بسم اللہ الرحمٰم اللہ صلی اللہ علیہ النقی صرض علی, بن علی التقی وحجد من فوق الارض ومن تحت و الصديق الشهيد صلاة طامة قصيرة ذوقية متواصلة متواترة مترادفة أفضل ما صليت على أحد من أوليائك صلى الله عليك يا عبد الحسن صلى الله على روحك وبدنك صبرت وأنت تصادق المسدد قتل الله من قتلك قبل عيد ولا اسمك موجود هي حضرة إمام علي بن مصر عليه الصلاة والسلام ایک میں آج اس کی تاریخ حوالے سے اور اس کا مختصر تعارف کے حوالے سے آج کا بلاگ یہ صحن اس سہن کو جو پہلے نام دیا جاتا تھا صحن جدید یا صحن نو اس کو نام دیا جاتا تھا اس کی تعمیر انیس سو اناسی کے بعد جو ہے شروع ہوئی ہے اس کو بنانے کا مقصد زائرین کی بڑھتی ہوئی تعداد اور زائرین کو آرام دہ سہولیات فراہم کرنے کے لیے آرام دہ جگہ فراہم کرنے کے لیے اس سہن کو بنایا گیا اس صحن میں حرام امام علیہ السلام کے میں انٹر ہونے کے لیے ایک طلائی دروازہ یعنی سونے کا دروازہ لگایا گیا اس کے باعث سے یہاں سے مطلب جب انٹر ہوتے ہیں اندر داخل ہوتے ہیں تو وہ لگایا گیا ہے اور یہاں ایرانی تعمیر ایرانی فن کے چیزوں کو اشکار کرنے کے لیے ایرانی طرز پر اس حرم کی اور اس کے دیواروں پر جو ہے سنگ مرمر کی تعمیر کی گئی ہے اور سنگ مرمر سے خوبصورتی میں جو ہے چار چاند لگائے گئے ہیں اور ساتھ ہی یہاں ایک پانی کا حوض ہے جو اس کی خوبصورتی میں مزید چار چاند لگا دیتا ہے سین آزادی حرم حضرت امام علی موس اورزاد علیہ السلام کے حرم کے مشرقی یہ جو ہے واقع ہے سین میں بہت سارے خادمین کے لیے کمرے بھی بنائے گئے ہیں جہاں خادمین حرم کے خادمین بیٹھا کرتے ہیں اور اس سہن کے ساتھ خصوصاً یہاں ایک یوٹیوب ویڈیو کے لیے اسٹوڈیو بنایا گیا ہے جہاں مختلف علماء آ کر اپنی ویڈیوز یا حرم کی قادمین میں ویڈیوز ریکارڈ کراتے ہیں خصوصاً پاکستان کے علماء کرام یہاں آ کر اپنے ولاگز وغیرہ ویڈیوز وغیرہ اور اپنے بیانات وغیرہ ریکارڈ کراتے ہیں اور یہاں سے ہی حرم کی طرف سے لائیو اردو زبان میں مختلف زبانوں میں لائیو پروگرامز وغیرہ چلائی جاتے ہیں اور اس کے ساتھ ساتھ اس صحن میں نماز ادا کرنے کے لیے ایک وسیع جگہ کو جو ہے معین کیا گیا ہے مقرر کیا گیا ہے وسیع جگہ میں مومنین پانچ وقت کی نماز ادا کرتے ہیں اس سہن کے تین دروازے ہیں جہاں سے اس صحن میں داخل ہوا جاتا ہے اور اس کے بعد ایک دروازہ دو دروازے ہیں ایک خران کی طرف سے اور ایک مادر مرد حضرات کی طرف سے جو ہے کھلتا ہے وہ خران اور مرد حضرات حرم میں داخل ہوتے ہیں جدا جدا دروازے بنائے گئے ہیں اور اس صحن میں بھی باقی صحنوں کی طرح یہاں مختلف دفاتر وغیرہ بنے ہوئے تھے سوال جو سوال و جواب, جواب جوابات کے اور مختلف دفاتر وغیرہ بنے ہوئے ہیں مہاراج اکرام کے دفاتر وغیرہ بنے ہوئے ہیں Oh. So...